जिगरी दोस्त को दावत देता हूँ। हकीकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, हकीकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, ये खुशबू आ नहीं सकती कागज के फूलों से। माशाअल्लाह। मेरी मुराद हाफिज इनके अंदर जो हकीकत है, जो इल्म इनके सीनों के अंदर है, वो छिप नहीं सकता। आप लोग या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न, मेरे अल्फाज पर गौर करें और अपने कश्ती का रुख को तब्दील करें। इनके अंदर जो इल्म है, जो इनके अंदर हुनर है, वो छिप नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने इनके अंदर जो हुनर दिया है, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इनको पूरी आलम के लिए कबूल फरमाए, दीन का मुबल्लिग, दीन का दाई और शदाई बनाए। मैं दावत देता हूँ हाफिज़ फ़ख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो आएँ और तकरीर पेश करें। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिना, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। भाइयों, वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिना, ऐ मेरे बंदो छोड़ दो उन गुनाह को जो तुम ज़ाहिर में करते हो, और छोड़ दो उन गुनाह को जो तुम छुप कर करते हो। गुनाह दो तरह का होता है, एक छोटा गुनाह जिसे गुनाह सगीरा कहा जाता है, एक बड़ा गुनाह जिसे गुनाह कबीरा कहा जाता है। जो आदमी किसी गुनाह को बड़ा समझकर करता है तो अल्लाह ताला के यहाँ छोटा हो जाता है, और जो आदमी किसी गुनाह को छोटा समझकर करता है तो अल्लाह ताला के यहाँ बड़ा हो जाता है। आमतौर पर इस ज़माने में इंसान बड़े बड़े गुनाह को ज़्यादा ही करता है। मिसाल के तौर पर नमाज ना पढ़ना, वादा खिलाफी करना, अमानत में खयानत करना, औरतों का बेपर्दा घूमना, सूद खाना, शराब पीना, औरतों का मर्दों की तरह या मर्दों का औरतों की तरह लिबास पहनना, इन जैसे जो भी गुनाह हो सकते हैं, ये सब बड़े गुनाह कहलाते हैं। और जो आदमी गुनाह करता है तो उसका दुनिया में भी नुकसान होता है और आखिरत में भी नुकसान होता है। याद रखो, दुनिया की सबसे बड़ी दौलत दिल का सुकून है, उससे बड़ी और कोई दौलत नहीं हो सकती। जो आदमी गुनाह करता है तो अल्लाह ताला उसको दुनिया में ये सज़ा देते हैं कि उसके दिल का सुकून जैसी अनमोल दौलत को छीन लेते हैं। उसकी उम्र में बरकत नहीं रहती, उसके माल में बरकत नहीं रहती, उसके अक्सर कामों में दुश्वारी पैदा होती है। अल्लाह ताला उससे नेक काम की तौफीक भी छीन लेते हैं, और जो गुनाह को गुनाह नहीं समझता तो अल्लाह ताला उससे तौबा की तौफीक भी छीन लेते हैं। कभी नुसरत नहीं मिलती दरे मौला से गंदों को, कभी नुसरत नहीं मिलती दरे मौला से गंदों को, कभी ज़ाया नहीं करता खुदा अपने बंदों को। जो आदमी गुनाह पर गुनाह करता है, तौबा नहीं करता, तो दुनिया की दूसरी मखलूक, चरिंद परिंद दरिंद, यहाँ तक कि समंदर में रहने वाली मछलियाँ और बिलों में रहने वाली चूंटियाँ उसके लिए बद्दुआएं करती हैं। सबसे बड़ी महरूमी की बात तो ये है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी बाबरकत शख्सियत को तकलीफ पहुँचाता है, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुँचाता है तो उसको मरते वक्त कलमा भी नसीब नहीं होता। एक आदमी मरने लगा, किसी ने उससे कहा कि तुम कलमा पढ़ लो। वो कह रहा था कि मैं कलमा पढ़ना चाह रहा हूँ, लेकिन कोई मेरी जुबान रोक ले रहा है। एक आदमी और मरने लगा, किसी ने उससे कहा कलमा पढ़ लो। वो आदमी कह रहा है कि मैं उसको नहीं मानता, और उसी हालत में मर गया। जो आदमी गुनाह करता है तो उसका दिल बिल्कुल सियाह हो जाता है, और जिसका दिल बिल्कुल सियाह हो जाता है तो उसके दिल के अंदर गुनाह बिल्कुल रच बस जाता है, और जिसके दिल के अंदर गुनाह बिल्कुल रच बस जाता है तो मरते वक्त उसकी जुबान से वही निकलता है जो बोलता है हमेशा। और जो आदमी गुनाह पर गुनाह करता है तो उसके दिल के अंदर से गुनाह की नफरत और बुराई निकल जाती है, और जिस आदमी के अंदर से गुनाह की नफरत और बुराई निकल जाती है तो उसके अंदर से गैरत और शर्म हया खत्म हो जाती है, और जिस आदमी के अंदर से गैरत और शर्म हया खत्म हो जाती है तो ऐसे गुनाह करता है जिसे सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसीलिए खुदा जब अकल लेता है तो हिमाकत आ ही जाती है, खुदा जब अकल लेता है तो हिमाकत आ ही जाती है, जब हो गुनाह पर गुनाह तो ज़लालत आ ही जाती है। जो आदमी गुनाह करता है तो अल्लाह ताला उसके दिल का सुकून जैसी अनमोल दौलत को छीन लेते हैं। आज दुनिया का हर इंसान दिल का सुकून हासिल करना चाहता है, मगर अफसोस है कि आज का बेवकूफ इंसान दिल का सुकून हासिल करने के लिए टीवी देख रहा है, गाने सुन रहा है, शराब पी रहा है। याद रखो, गुनाह करके दिल का सुकून हासिल करना ऐसे है जैसे समंदर में आग तलाश करना। इसलिए अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकार कर कहते हैं, अरे मेरे बंदो, तूने दौलत के अंबार लगा लिए मगर तुझे सुकून न मिला, तू जुए और सट्टे का बाजार गर्म कर लिया मगर तुझे सुकून न मिला, तू चांद और सितारों पर भी जा पहुंचा मगर तुझे सुकून न मिला। अब मेरे भूले भटके मुसाफिर, मैं तेरा रब हूँ, तू मेरे दरवाजे पर आ, अगर तुझे सुकून मिलेगा तो मेरी याद की छांव में मिलेगा, मेरे जिक्र के खुशबू से मिलेगा। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। अब मेरे बंदे, अगर तुझे
تو میرے دروازے پر آ, اگر تجھے سکون ملے گا تو میرے یاد کی چھاؤں میں ملے گا. میرے اپنے ایک مرتبہ اپنے دل میں مجھے یاد کر کے دیکھ, میں تیرے دل کو خوش اور کیف اور سرور سے نہ بھر دوں. تو کہنا جو آدمی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں چند قسم کے خیالات ابھر کر سامنے آتے ہیں. وہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, یا تو وہ یہ سوچتا ہے کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے, یا تو وہ یہ سوچتا ہے میں کیا کر رہا ہوں کسی کو کیا پتا, یا تو وہ یہ سوچتا ہے میں کیا کر رہا ہوں کوئی میرا کیا بگاڑ سکتا ہے. اور جو آدمی یہ سوچتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا تو اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں فرماتے ہیں ان ربک لبالمرصاد. بے شک سبحان اللہ. ان ربک لبالمرصاد. اے میرے بندے میں تمہیں ایسا دیکھ رہا ہوں جیسے شکاری شکار کو دیکھتا ہے. جو کرتا ہے چھپ کر تو اہل جہاں سے, جو کرتا ہے چھپ کر تو اہل جہاں سے, کوئی دیکھ رہا ہے تجھے آسمان سے. جو آدمی یہ سوچتا ہے کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے, جس کا تھا ڈر وہ نہیں ہے گھر, اب جو چاہے کر, تو اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں فرماتے ہیں وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. تم چاہے جہاں رہو میں ہر وقت تمہارے ساتھ رہتا ہوں. اور جو آدمی یہ سوچتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں کسی کو کیا پتا, تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے جواب میں فرماتے ہیں يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورُ. اور میرے بندو جو تم کرتے ہو یا کرنے کا ارادہ کرتے ہو میں ہر چیز کو جانتا ہوں. اور جو آدمی یہ سوچتا ہے کہ میرا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں فرماتے ہیں ان اخذہ علیم شدید. میری پکڑ بڑی دردناک اور سخت ہے. ولا یوثق وثاقہ احد. میں تجھے اس طرح سے باندھوں گا جس طرح تمہیں کوئی باندھا نہیں ہوگا. انی اعذب عذاب اللہ اعذب احد. میں تجھے اس طرح سے عذاب دوں گا جس طرح تمہیں کوئی عذاب دیا نہیں ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے جو آدمی گناہ کرتا ہے تو کل قیامت کے دن 6 چیزیں اس کے خلاف گواہی دیں گی. پہلا گواہ انسان کا نامہ اعمال. دوسرا گواہ وہ فرشتہ جو انسان کا نامہ اعمال لکھتا ہے. تیسرا گواہ زمین کا وہ حصہ جس کے اوپر گناہ کیا گیا. چوتھا گواہ آسمان کے نیچے وہ جگہ جہاں پہ گناہ کیا گیا. پانچواں گواہ انسان کا جسم کا وہ حصہ جس سے گناہ کیا گیا. چھٹا گواہ وہ دن اور رات جس کے اندر گناہ کیا گیا. جو آدمی گناہ کرتا ہے تو کل قیامت کے دن جب گناہ گار بندے کا نامہ اعمال خدا تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جائے گا, اس سے سخت پوچھ ہوگی تو وہ کہے گا یا اللہ یہ گناہ میں نے نہیں کیے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرشتے سے پوچھے گا کیا تم نے یہ گناہ نہیں کیا تھا, تو فرشتہ انکار کرے گا. فرشتہ اس گنہگار بندے سے کہے گا کیا تم نے فلاں دن فلاں جگہ یہ گناہ نہیں کیا تھا, تب بھی وہ بندہ انکار کرے گا. تو اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کو اس کے گواہی کے لیے پیش کریں گے, تب بھی وہ انکار کرے گا. اللہ تعالیٰ دن اور رات کو اس کے گواہی کے لیے پیش کریں گے, تب بھی وہ انکار کرے گا. تو اللہ تعالیٰ اس کی زبان پر مہر لگا دیں گے. پھر اس کے جسم اعضاء سے کہیں گے تم بولو, تو جسم کے اعضاء اس کے خلاف گواہی دیں گے. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. شاعر کہتا ہے بے نشاں ہو جائے گا گلزار دنیا ایک دن, بے نشاں ہو جائے گا گلزار دنیا ایک دن, خار کا اس میں پتہ ہوگا نہ گل کا ایک دن. ہے کہاں فرعون نمرود شداد, ہے کہاں فرعون اور نمرود اور شداد جس کو تھا اپنے خدا ہونے کا دعویٰ ایک دن. سب کو جانا ہے اس دار فانی سے اے عزیز, سب کو جانا ہے اس دار فانی سے اے عزیز, یوں ہی طے ہو جائے گا دنیا کا قصہ ایک دن. میرے بھائیوں ذرا غور کرو اس دن کے بارے میں جس دن کے بارے میں قرآن کریم نے ارشاد فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی. جس دن باپ بیٹے سے جدا ہو جائے گا, جس دن ماں بیٹی سے جدا ہو جائے گی, جس دن باپ بیٹے کو نہیں پہچانے گا, بھائی بھائی سے جدا ہو جائے گا, بیوی اپنے شوہر سے ناآشنا ہو جائے گی, ہاتھ پیر کھلم کھلا گواہی دیں گے. ہاتھ کہے گا یا اللہ اس نے میرے ذریعے فلاں کا مال چوری کیا تھا, فلاں کو بیجا مارا تھا, فلاں کو ناحق ستایا تھا. یہ پیر کہے گا یا اللہ یہ ہمارے ذریعے چل کر فلاں کو یا اللہ یہ میرے ذریعے چل کر فلاں گناہ کرنے کے لیے گیا تھا. پیٹھ ہمارے خلاف گواہی دیں گی یا اللہ یہ میرے اندر حرام لقمہ کھا کر مجھے تکلیف پہنچاتا تھا. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے جاؤ اس کو جہنم میں ڈال دو. جب فرشتہ اس کو جہنم میں ڈال دے گا تو کہے گا ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل. اے اللہ آپ ہمیں جہنم سے نکال دیجئے, اب ہم نیک کام کریں گے برے کام نہیں کریں گے. اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر. اللہ تعالیٰ کہے گا کیا ہم نے تمہیں عمر نہیں دی تھی جس سے تم لوگ نصیحت حاصل کرو, یا ہم نے تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا تھا جس سے تم لوگ نصیحت حاصل کرو. فذوقوا فما للظالمین من نصیر. جاؤ جہنم کا عذاب چکھو. کہ جہنمی جہنم کے عذاب سے پریشان ہو کر موت موت چلائے گا
جو جنت میں اس کے رشتہ دار ہوں گے وہ اس سے کہیں گے کس چیز کے بنا پر تمہیں جہنم میں ڈال دیا گیا؟ وہ کہے گا لم نکن من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، ہم گناہ کرتے تھے۔ آج ہم دنیا کی پریشانی اور مصیبت میں آ کر کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو مر جائیں گے، اب تو ہم گھبرا کے کہہ دیتے ہیں کہ ہم مر جائیں گے، مر کر بھی چین نہیں آیا تو ہم کدھر جائیں گے؟ میرے بھائیوں، آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ یہ عمر ایک دن گزرنی ہے ضرور، یہ عمر ایک دن گزرنی ہے ضرور۔ قبر میں میت اترنا ہے ضرور، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے۔ اللہ تعالی ہم کو گناہ سے اور آپ کو بھی گناہ سے بچنے کی توفیق دے۔ ماشاء اللہ بہت اچھا بھائی، محنت بہت کر رہے ہیں ماشاء اللہ پہلے والے نہیں رہ گئے ہیں، فخر عالم بہت ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ ماشاء اللہ بہت ہی اچھے انداز میں تقریر پیش کی۔ تو حرص و حبس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا۔ کیا بھینسا بدیا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ تو ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے دنیا میں رہتے ہوئے۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون۔ اس کے بعد میں